السلام عليكم. آپ سب کو منتظر زبان کا بہت بہت سلام قبول ہو. آج میں ابھی ابھی دنتوں والے ڈاکٹر سے ہو کے آ رہا ہوں. آج میں کوئی ویڈیو نہیں بنا سکتا کیونکہ میرے ادھر ٹیکے لگے ہیں اور میں نے 4 دانت نکلوائے ہیں نئے لگوانے کے لیے. اس لیے آج میں کسی کے ساتھ کوئی آج بات نہیں کر سکوں گا, اور کل میری ویڈیو آپ کے پاس آئیں گی. امید ہے آپ برا نہیں منائیں گے. میرے لیے دعا کریں تاکہ میرے یہ دانت ٹھیک ہو جائیں. 4 دانت میں نے نکلوائے ہیں, 4, اور 4 ٹیکے مجھے لگے ہیں. تو آج میں آپ کے ساتھ کوئی ٹی وی ویڈیو نہیں بنا سکتا کیونکہ اگر میں نے ویڈیو بنائی تو وہ عجیب و غریب بنے گی, تو آپ لوگ ہنسیں گے. ٹھیک ہے, اوکے, خدا حافظ.